अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ पर खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। मैं हूं नाजिया कमल। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। अब आगे हमें बड़े कड़वे फैसले करने हैं, बड़े मुश्किल फैसले करने हैं और उसका बोझ उन तबकों पर पड़ना चाहिए जो उस बोझ को बर्दाश्त कर सकते हैं। सूबा पंजाब, सूबा सिंध, सूबा बलूचिस्तान और केपी और वफाक मिलकर इन चैलेंजेस का सामना करने की पूरी अहलियत रखता है और इंशाअल्लाह मिलकर हम ये मुश्किलात और चैलेंजेस का मुकाबला करेंगे। माशी इस्तेहकाम के लिए हमें हर शुबे में बुनियादी इस्लाहात लाना होंगी, सख्त और कड़े फैसले करना होंगे। हमने बोझ उन पर डालना है जो बर्दाश्त कर सकें। विफाक और तमाम सूबे मिलकर मुल्क को तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन करेंगे। मुल्क की सलामती और तरक्की के लिए हम सब मुत्तहिद हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का SIFC के एपिक्स कमेटी के खुसूसी इजलास से खिताब। लापता अफराद के नाम पर मुल्क को बदनाम करने की साजिश बेनकाब। गवादर हमले में कलअदम तंजीम बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन आज़ाद से ताल्लुक रखने वाले दहशतगर्द के मुलव्विस होने की तस्दीक। साल 2022 में लापता होने वाला तुर्बत का रिहायशी करीम जान दहशतगर्दी करते हुए हलाक हुआ। इससे पहले लापता अफराद की फहरिस्त में शामिल दहशतगर्द इम्तियाज अहमद और अब्दुल वदूद भी सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयों में मारे गए थे। गवादर पोर्ट अथॉरिटी कॉलोनी के शहदा सिपाही बहार खान और इमरान अली की नमाज जनाजा अदा। पाक फौज, बहरिया, पुलिस और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों की शिरकत। शहदा को आबाई इलाकों में मुकम्मल फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेज बलूचिस्तान के अमन और इस्तेहकाम को सबूताज करने की दहशत गर्दाना कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए पुरअज़्म है। ISPR। कोर कमांडर कराची की PNS शिफा में गवादर में जख्मी होने वाले पाक फौज के जवानों की अयादत। मुसल्लह फौज का हर जवान दुश्मन के सामने सीसा पिलाई दीवार है। कौम अपने दलेर जवानों पर फख्र करती है जो हर किस्म के हालात से निपटने के लिए सरबकफ हैं। लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार। सिक्योरिटी फोर्सेज का खुफिया इत्तलात पर पंजगुर में ऑपरेशन। दहशतगर्द चाकर लियाकत हलाक, 2 जख्मी। भारी मिकदार में असलहा और गोला बारूद बरामद। चाकर लियाकत दहशतगर्दी की मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्विस था। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। ISPR। अफगानिस्तान की खुद मुख्तारी का एहतराम करते हैं। पाकिस्तान ने 18 मार्च को अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के ठिकानों पर इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद पर कार्रवाई की। पाकिस्तान ने यह कार्रवाई अफगान अवाम और फौज के खिलाफ नहीं की। तमाम मसाइल बातचीत के जरिए हल करने के ख्वाह हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज ज़हरा बलूच। तवानाई का तहफ़्फ़ुज़ तरक्की याफ्ता और तरक्की पज़ीर मुल्कों के लिए अहम तरजीह है। दुनिया को साफ और सस्ती तवानाई की ज़रूरत है। जौहरी तवानाई के पुरअमन मकासद के लिए पाकिस्तान अपने तजर्बात से दुनिया को आगाह करने को तैयार है। वज़ीर ख़ारिजा मोहम्मद इसहाक डार का ब्रसेल्स में जौहरी तवानाई के सरबराही इजलास से खिताब। मुल्क भर में बिजली और गैस चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला। खुसूसी टीमें तश्कील। वफाकी वज़ीर दाखिला की सदारत में इस्लामाबाद में अहम इजलास। यूनान कश्ती हादसे की तफसीली रिपोर्ट पेश। सान्हे में मुलव्विस तमाम अनासिर को कैफरे किरदार तक पहुंचाना होगा। मोहसिन नकवी। इक़्तिसादी राहदारी मंसूबा पाकिस्तान की माशी तरक्की के फ़रोग के लिए अहम संग मील। पाकिस्तान और चीन के दरमियान CPEC की सूरत में करीबी और पायदार शराकतदारी खित्ते के वसी तर मफाद में है। पाकिस्तान को सरमायाकार दोस्त मुल्क बनाना वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का विजन है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की चीनी सफ़ीर जोंग येजोंग से गुफ्तगू।
یوم پاکستان کے موقع پر مسلح افواج کی خصوصی پریڈ، چاقو چوبند دستوں کی خصوصی پریڈ کی تیاریاں حتمی مراحل میں داخل۔ عوام کی بڑی تعداد نے پریڈ گراؤنڈ میں فل ڈریس ریہرسل دیکھی۔ پاکستان ہمیشہ آگے بڑھے گا اور پاکستان کا مستقبل روشن ہے، شائقین کا اظہار خیال۔ غزہ میں نہتے فلسطینیوں کی نسل کشی جاری، الشفا ہسپتال کے محاصرے کے دوران اب تک 100 سے زیادہ فلسطینی شہید۔ صہیونی فوج نے ہسپتال میں ایک عمارت کو دھماکے سے اڑا دیا۔ مختلف کارروائیوں کے دوران 200 کے قریب فلسطینیوں کو حراست میں لیا جا چکا۔ اسرائیل کی ہٹ دھرمی اور امداد روکے جانے کے باعث غزہ میں ہر طرف بھوک۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کی جدہ میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات، غزہ میں جنگ بندی سے متعلق مختلف آپشنز پر بات چیت، دو طرفہ تعلقات اور خطے کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال۔ امریکی وزیر خارجہ کی سعودی ہم منصب سے بھی ملاقات، جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں، امریکہ رفح میں اسرائیلی زمینی آپریشن کی حمایت نہیں کرتا، اینٹونی بلنکن۔ مقبوضہ کشمیر میں بڑے پیمانے پر تلاشی کی کارروائیاں، نوجوانوں کی پولیس اسٹیشن طلبی، کشمیریوں کو گزشتہ 76 برس سے ظلم اور تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ طاقت کے وحشیانہ استعمال سے جدوجہد آزادی کو دبایا نہیں جا سکتا، منصفانہ جدوجہد کو اس کے منطقی انجام تک جاری رکھنے کے لیے پرعزم ہے، حریت قیادت۔ بھارتی ایجنسی را مودی کے ہندوتوا نظریے پر عمل پیرا، شدت پسندی کی نئی مثالیں قائم، امریکہ میں سکھ رہنما کے قتل کی سازش میں بھارتی ایجنٹ ملوث، نریندر مودی کے زیر سایہ چلنے والی بھارتی خفیہ ایجنسی گنڈوں اور قاتلوں کا ایک گروہ بن چکی ہے۔ کوئٹہ میں وقفے سے بارش، گلگت بلتستان، کشمیر، خیبر پختونخوا اور خطہ پوٹھوہار میں آندھی، جھکڑ اور گرج چمک کے ساتھ بارش، پہاڑوں پر ہلکی برف باری کا امکان۔ ملک کے دوسرے علاقوں میں موسم خشک اور مطلع جزوی ابر آلود رہے گا۔ And here he is. And he's gone! 1 minute 30 seconds. اسلام آباد میں فیفا ورلڈ کپ 2026 کوالیفائرز کا دوسرا مرحلہ، اردن کی پاکستان کے خلاف 3-0 سے کامیابی، فاتح ٹیم کی جانب سے موسیٰ التماری نے 2 اور علی اولون نے 1 گول کیا۔ مقابلہ پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا گیا۔ اور قومی کرکٹر جویریہ خان کا بین الاقوامی کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان، 228 بین الاقوامی میچز میں 4903 رنز بنائے، 2 سینچریوں اور 25 نصف سینچریوں کے علاوہ 28 وکٹیں بھی حاصل کیں۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ آپ رہیے پی ٹی وی نیوز کے ساتھ۔ وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف کے ویژن کے تحت ملک کے نمایاں رضاکار ٹیکس پیئرز اور ایکسپورٹرز کی گراں قدر قومی خدمات کے صلے میں ٹیکس ایکسیلنس ایوارڈز 2024 منعقد کیا جا رہا ہے۔ یہ فرض شناس پاکستانی ہی در حقیقت ہمارے قومی ہیروز ہیں۔ انہوں نے جس خلوص اور لگن کے ساتھ اپنا فرض ادا کیا ہے وہ پوری قوم کے لیے ایک روشن مثال ہے۔ ٹیکس کی بروقت اور رضاکارانہ ادائیگی ایک قومی فریضہ ہے جو ملک کے معاشی استحکام اور ناقابل تسخیر دفاع کی ضمانت ہے۔ اس مشکل وقت میں ٹیکس کے اہداف کا حصول ممکن بنانا ہماری ذمہ داری اور اولین ترین ترجیح ہے، لہٰذا اہل ٹیکس گزار اپنے اپنے حصے کا ٹیکس بر وقت ادا کریں تاکہ ملکی معیشت کو درست سمت میں گامزن کیا جا سکے۔ تو آئیے مل کر اپنے اپنے حصے کا ٹیکس ادا کر کے وطن عزیز کو معاشی مشکلات سے نکالیں اور پائیدار معاشی استحکام کی طرف گامزن کریں۔ ہم ٹیکس گزار، ملک باوقار۔ بریک کے بعد
بعد خبرنامے میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں، وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ معاشی استحکام کے لیے ہمیں ہر شعبے میں بنیادی اصلاحات کرنا ہوں گی، سخت اور کڑے فیصلے کرنا ہوں گے۔ ہم نے بوجھ ان پر ڈالنا ہے جو برداشت کر سکیں۔ اسلام آباد میں سرمایہ کاری سہولت کونسل کے اپیکس کمیٹی کے خصوصی اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم نے اس یقین کا اظہار کیا کہ وفاق اور تمام صوبے مل کر ملک کو ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کریں گے۔ انہوں نے بھرپور تعاون پر آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر اور ان کی ٹیم کا شکریہ ادا کیا۔ تفصیل بتائیں گے اکرام اللہ محسود اپنی رپورٹ میں۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی اپیکس کمیٹی کے خصوصی اجلاس میں سابق نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اور ان کی کابینہ کے ارکان، موجودہ منتخب حکومت کی کابینہ کے ارکان، عسکری قیادت اور چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ نے شرکت کی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ مختلف سیاسی جماعتوں کے منتخب نمائندوں اور عسکری قیادت کی اس اہم اجلاس میں شرکت اس بات کا واضح پیغام ہے کہ ملک کی سلامتی اور ترقی کے لیے سب اکٹھے ہیں۔ صوبہ پنجاب، صوبہ سندھ، صوبہ بلوچستان اور کے پی اور وفاق مل کر ان چیلنجز کا سامنا کرنے کی پوری اہلیت رکھتا ہے، اور انشاءاللہ مل کر ہم یہ مشکلات اور چیلنجز کا مقابلہ کریں گے، اپنے ذاتی اختلافات کو ایک طرف کر کے اور قومی مفاد کو سامنے رکھ کر۔ تو میرا ایمان ہے کہ انشاءاللہ we will reach our destination one day soon۔ وزیر اعظم نے اپنی گزشتہ 16 ماہ کی حکومت میں کیے گئے فیصلوں کا ذکر کرتے ہوئے بتایا کہ بجلی چوری کے خلاف مؤثر کارروائی سے 87 ارب روپے بچائے گئے، اسمگلنگ کی روک تھام سے معیشت پر مثبت اثر پڑا، قومی اداروں کی نجکاری کے عمل میں بھی ٹھوس پیش رفت ہوئی۔ اب آگے ہمیں بڑے کڑوے فیصلے کرنے ہیں، بڑے مشکل فیصلے کرنے ہیں، اور اس کا بوجھ ان طبقوں پہ پڑنا چاہیے جو اس بوجھ کو برداشت کر سکتے ہیں۔ غریب آدمی کو آگے وہ مہنگائی سے پسا ہوا ہے، اس کو ہم نے پروٹیکٹ کرنا ہے۔ ورنیبل سیگمنٹس کو بجٹ کے اوپر جب ہم نے بنانا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ IMF کے ساتھ سٹاف لیول کا معاہدہ طے پا چکا ہے، جس کے نتیجے میں $1 ارب کی قسط جاری ہوگی۔ یہ پروگرام جو ہے، جو ہمیں مزید ایک اور پروگرام چاہیے، اس کا دورانیہ 2 سال یا 3 سال ہو سکتا ہے، اس میں ہم نے اس پروگرام کے ساتھ ساتھ ڈیپ روٹڈ اسٹرکچرل ریفارمز لے کے آنی ہے۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ ہماری محصولات کا ہدف 9 ٹریلین ہے، جبکہ مختلف وجوہات کی بنا پر 3 سے 4 ٹریلین محصولات کی مد میں ضائع ہو رہے ہیں۔ اس طرح 2700 ارب کے محصولات سے متعلق مقدمات زیر التوا ٹریبیونلز میں ہیں۔ ہمارے جو کنٹیسٹڈ ہمارے جو کلیمز ہیں، چاہے وہ FBR کی طرف سے ہوں یا کلائنٹ کی طرف سے ہوں، اگر آدھی اماؤنٹ بھی ہم ریکور کر لیں، 1350 ارب روپے آپ کے پاس آ جائے، تو آپ کیا یہ بات درست نہیں کہ آہستہ آہستہ ہم جو کشکول توڑنے کی طرف ہم اس راستے پہ چل پڑیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ گیس اور بجلی کا گردشی قرضہ 5 کھرب روپے تک پہنچ چکا ہے۔ معیشت کو درپیش چیلنجز پر مل کر ہی قابو پایا جا سکتا ہے۔ اکرام اللہ محسود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے اپیکس کمیٹی کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں سابق نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ، چیف آف آرمی سٹاف، موجودہ اور سابق نگران وزرائے اعلیٰ اور اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ اجلاس میں سابق نگران کابینہ کے ارکان کی موجودگی میں نئی وفاقی کابینہ کو بریفنگ دی گئی۔ کمیٹی کو خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی سرمایہ کاری، نجکاری اور ملک کی مجموعی ملکی معاشی استحکام کے حوالے سے اقدامات اور نمایاں کردار کے حوالے سے آگاہ کیا گیا۔ کمیٹی نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں جون 2023 کی خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے قیام کے اقدام کو سراہا، جو اب پالیسی سازی کی تشکیل کے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ سابق نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف، کابینہ اور وزرائے اعلیٰ کو نئی ذمہ داریاں سنبھالنے پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے پاکستان کو درپیش اقتصادی چیلنجز سے نمٹنے اور پاکستان کو دنیا کی بہترین معیشتوں میں شامل کرنے میں ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ چیف آف آرمی سٹاف نے حکومت کے اقتصادی اقدامات میں مسلح افواج کی جانب سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ انہوں نے ملک اس کے حقیقی استعداد کے مطابق ڈھالنے کے لیے محفوظ اور سازگار ماحول کی فراہمی کی بھی یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے وزیر داخلہ سید محسن نقوی نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ملاقات میں وزارت داخلہ، وزارت انسداد منشیات
और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के उमूर और मुल्क की मजमूई सियासी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वजीर दाखिला ने मुल्क भर में बिजली चोरी की रोकथाम के हवाले से FIA को दिए गए टास्क के हवाले से वजीर आज़म को आगाह किया। वजीर दाखिला की तरफ से FIA और कौमी इंसदाद दहशतगर्दी अथॉरिटी की मुजव्वज़ा इस्लाहात और तश्कील नौ के बारे में वजीर आज़म को बताया गया। वजीर आज़म ने कहा कि बिजली चोरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए और कोई नरमी ना बरती जाए। लापता अफराद के नाम पर मुल्क को बदनाम करने की एक और साजिश बेनकाब हो गई। गवादर पोर्ट अथॉरिटी कॉम्प्लेक्स हमले में कलदम तंजीम बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन आज़ाद के दहशतगर्द के मुलव्विस होने की तस्दीक हो गई है। दहशतगर्द करीम जान तुर्बत का रिहायशी था जो 25 मई 2022 को लापता हो गया था। गवादर हमले में दहशतगर्दी करते हुए मारा गया। इससे कबल दहशतगर्द इम्तियाज अहमद भी लापता अफराद की फहरिस्त में शामिल था जो सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई में मारा गया था, जबकि अब्दुल वदूद सादिक जई जिसकी बहन 12 अगस्त 2021 से भाई की गुमशुदगी का राग अलाप रही थी, मछ हमले में मारा गया। लापता और जबरी गुमशुदगियों के वाक़यात हकीकत पर मबनी नहीं, जिनकी असल हकीकत दहशतगर्द करीम जान, दहशतगर्द इम्तियाज अहमद और दहशतगर्द अब्दुल वदूद की सूरत में देखी जा सकती है। गवादर पोर्ट अथॉरिटी कॉम्प्लेक्स में दहशतगर्दी के हमले को नाकाम बनाते हुए जाम शहादत नोश करने वाले सिपाही बहार खान और सिपाही इमरान अली की नमाज जनाजा गवादर में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में पाक फौज, पाक बहरिया, बलूचिस्तान पुलिस और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों ने शिरकत की। शहादा के जसद खाकी आबाई इलाकों को रवाना कर दिए गए, जहां उन्हें मुकम्मल फौजी एजाज़ के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज बलूचिस्तान के अमन इस्तेहकाम को सबोताज करने की दहशतगर्दी की कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए पुरअज़्म हैं। हमारे बहादुर बेटों की ये कुर्बानियाँ दहशतगर्दी के खिलाफ हमारे अज़्म को मजबूत करती हैं। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिकार ने गवादर में जख्मी होने वाले पाक फौज के दिलेर सिपाहियों की PNS शिफा में आयादत की। कोर कमांडर कराची ने जवानों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कौम अपने दिलेर जवानों पर फख्र करती है जो हर किस्म के हालात से निपटने के लिए सरबकफ रहते हैं। उन्होंने कहा कि पाक फौज का हर जवान दुश्मन के सामने सीसा पिलाई हुई दीवार है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने गवादर पोर्ट अथॉरिटी कॉम्प्लेक्स पर दहशतगर्दों की जानिब से किए जाने वाले हमले को नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की तारीफ की है और हमला आवरों के खिलाफ बहादुरी और पेशावराना महारत पर पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरों और जवानों को खिराज तहसीन पेश किया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करके हमला नाकाम बनाया और हमलावरों को हलाक किया, जो कि काबिल तहसीन है। उन्होंने कहा कि गवादर बलोचिस्तान के अमन को निशाना बनाने वाले पाकिस्तान की माशी तरक्की के अमल को मुतासिर करना चाहते हैं, लेकिन अवाम की हिमायत से पाकिस्तान के खिलाफ तमाम अंदरूनी और बैरूनी साजिशों को नाकाम बनाएंगे। कौम दहशतगर्दी के खात्मे के लिए अपनी मुसल्लह अफवाज, पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। सदर आसिफ अली जरदारी ने गवादर पोर्ट अथॉरिटी कॉम्प्लेक्स पर दहशतगर्दों के हमले की मजम्मत की है। सदर ममलुकत ने फोर्सेस की मौसर जवाबी कार्रवाई को सराहा। उन्होंने कहा कि हमारी बहादुर फोर्सेस ने जुर्रत और हिम्मत का मुजाहरा किया। सदर ममलुकत ने कहा कि दहशतगर्द अनासर से सख्ती से निपटा जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेस ने पंजगुर में खुफिया तलात पर कार्रवाई की। फायरिंग के शदीद तबादले में दहशतगर्द चाकर लियाकत हलाक, जबकि 2 जख्मी हो गए। ISPR के मुताबिक चाकर लियाकत दहशतगर्दी की मुख्तलिफ कार्रवाइयों में मुलव्विस था। कार्रवाई के दौरान दहशतगर्दों के कब्जे से असलहा और गोला बारूद बरामद हुआ। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। अफवाज पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान में दहशतगर्दी के मराकज़ के खिलाफ कार्रवाई को अवाम की मुकम्मल हिमायत हासिल है। दहशतगर्दी के खिलाफ पाक फौज की काविशों से मुताल्लिक़ अवाम का कहना है कि कोई भी दुश्मन पाकिस्तान की जानिब मैली आंख से देखेगा तो उसको मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वो भी दहशतगर्द मुल्क की तरफ के टेढ़ी आंख उठा के देगा, पाक फौज उनके खिलाफ नबरदाश्त होगी। हम पाक फौज के इक़दाम के साथ खड़े हैं। इसके पीछे जो है वो मोदी हुकूमत और उनका हाथ है। हमारी पाक फौज है, उसके अंदर इतनी सलाहियतें मौजूद हैं कि हर एक किस्म का दिफा कर सकती है। मैं सलाम पेश करता हूँ उन शोहदा को जिन्होंने अपनी जानों की कुर्बानी दे के इन बुज़दिलों को जो है वो इनके नाजायज़ मकासद में कामयाब नहीं होने दिया। दहशतगर्द जो हमारे मुल्क के अंदर दहशतगर्दी फैलाएगा, पाक फौज उसको नहीं छोड़ेगी। तहरीक तालिबान अफगानिस्तान का सरहद इस्तेमाल करके पाकिस्तान में इस खत्ते में दहशतगर्दी फैला रहा है। पाकिस्तान के हम फौज के साथ खड़े हैं, इंशाल्लाह हर ताउन करेंगे, जानी माली जिस्मानी जो भी हो, इंशाल्लाह हम फौज के साथ खड़े और खड़े रहेंगे। धरती की खातिर, पाकिस्तान की खातिर अपनी जान का नजराना पेश किया है और उसके जवाब में पाकिस्तान आर्मी ने जो जवाबी कार्रवाई की है उसको हम बिल्कुल सपोर्ट करते हैं, खराज तहसीन पेश करते हैं। इंडिया की तरफ से ये प्लान है या अफगानिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से है, पाकिस्तान आर्मी का ये राइट बनता है कि वो उनको मुंह तोड़ जवाब दे। पाक फौज से हम ये मुतालबा करते हैं कि ऐसे अनासर की सरकूबी के लिए एक भरपूर किस्म का ऑपरेशन किया जाए। फौज जो है ना हमारा पार है, ये एक वेल डिसिप्लिन इदारा है, प्रोफेशनल इदारा है
اور پاکستان کی سرحداتوں کا حفاظت وہ ہر وقت کر سکتے ہیں اور وہ نے کر لیا ہے، وہ ثابت کر چکا ہے۔ تو آج ہماری فوج نہ ہوتی تو ہم کہاں ہوتے؟ وہ دن رات جاگ کر ہمیں اچھی نیند سلاتے ہیں۔ افغانستان میں جو طالبان ہیں وہ جو امریکی ہتھیار استعمال کر کے خطے کی جو امن ہے اس کو برباد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کا گڑھ جوڑ مودی سرکار سے ملتے ہیں۔ گلگت بلتستان کی عوام، پاکستان کی عوام جو ہے نا پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ موجودہ چیف آف آرمی سٹاف اور تمام فوج ہمارے ہر وقت دفاع کے لیے موجود ہے، یہ ہمارے لیے بہت ہی خوشائن بات۔ TTP والوں کو بھی کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کی تباہی میں جن لوگوں کی بھی ہاتھ ہے ان کو منہ توڑ جواب ملے گا پاکستان آرمی کی طرف سے، چاہے وہ جو ملک ہے۔ مودی سرکار کی جو گڑھ جوڑ ہے اور اس کی جو دہشت گردی ہے مل جل کے، وہ پورے خطے کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ جو پاک فوج نے اقدام کیا ہے، جو دہشت گردوں کو نصب نمود کیا ہے، ہم انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے کہا کہ پاکستان نے 18 مارچ کو افغانستان میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر کارروائی کی۔ پاکستان نے یہ کارروائی افغان عوام اور فوج کے خلاف نہیں کی۔ اسلام آباد میں ہفتہ وار بریفنگ میں ترجمان نے کہا کہ 16 مارچ کے دہشت گرد حملے کے بعد پاکستان اور افغانستان کے درمیان رابطہ ہوا تھا۔ افغان حکام کو احتجاجی مراسلہ دیا گیا اور وزیر خارجہ نے افغان عبوری حکومت کے ہم منصب سے فون پر تشویش کا اظہار کیا۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان افغانستان کی خود مختاری کا احترام کرتا ہے، افغانستان کے ساتھ تمام مسائل بات چیت کے ذریعے حل کرنے کے خواہاں ہیں۔ وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ ماحول دوست جوہری توانائی مستقبل کی اہم ضرورت ہے۔ برسلز میں جوہری توانائی کے پہلے سربراہی اجلاس سے خطاب میں وزیر خارجہ نے کہا کہ ہمیں سستے توانائی کے ذرائع کو فروغ دینا ہوگا۔ تفصیل نمرہ سہیل سے۔ برسلز میں پہلی جوہری توانائی سربراہی اجلاس میں پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے کہا کہ نیوکلیر سے حاصل توانائی ماحول دوست ہے، سستی جوہری توانائی ضروریات کے لیے بہتر آپشن ہے۔ We need clean and cost-effective energy with immense power density, negligible carbon footprints and the greenhouse emissions. Nuclear energy offers a viable solution for the future. It is gratifying that technology innovations continue to make nuclear energy safer and more cost-effective. وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے کہا کہ جوہری توانائی کے پرامن مقاصد کے لیے پاکستان اپنے تجربات دنیا سے شیئر کرنے کو تیار ہے۔ Pakistan has 100 reactor years experience of safely operating nuclear power plants. Given rising domestic energy demands and climate vulnerabilities, nuclear energy is being prioritized in both our national electricity policy and national climate change policy. Pakistan also stands ready to share its experience and expertise in peaceful uses of nuclear technology with the world. بیلجیم میں وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ توانائی کے مسائل کے حل کے لیے پائیدار اقدامات ناگزیر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نیوکلیئر سے حاصل کی جانے والی توانائی ماحول دوست اور موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کو کم کرنے کا مؤثر ذریعہ ہے۔ نمرہ سہیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ جوہری توانائی سربراہی اجلاس کے موقع پر وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے اپنے ترک ہم منصب فیدان حقان سے ملاقات کی۔ ترک وزیر خارجہ نے ترک صدر کی جانب سے وزیر اعظم پاکستان اور وزیر خارجہ کو منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی۔ دونوں وزرائے خارجہ نے دو طرفہ تجارت کو $5 ارب تک بڑھانے کے عزم کا اظہار کیا۔ انہوں نے دفاعی اور تصویراتی تعاون بڑھانے کے ساتھ ساتھ سول ایویشن میں تعاون کو مزید بڑھانے پر بھی اتفاق کیا۔ وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے مقبوضہ جموں کشمیر پر ترک وزیر خارجہ کے اصولی موقف اور غیر متزلزل حمایت کو سراہا۔ دونوں وزراء نے غزہ میں انسانی بحران پر بھی تبادلہ خیال کیا اور فلسطینی عوام کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا۔ وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے برسلز میں جوہری توانائی سربراہی اجلاس کے موقع پر آذربائیجان کے وزیر خارجہ سے ملاقات کی۔ دونوں وزراء نے جوہری ٹیکنالوجی کے پرامن استعمال، بالخصوص زراعت اور صحت سمیت تمام شعبوں میں پاکستان اور آذربائیجان کے تعاون کو بڑھانے کا عزم کیا۔ انہوں نے جوہری توانائی کے استعمال کے ذریعے موسمیاتی تبدیلیوں کا مقابلہ کرنے کے عزم کا بھی اعادہ کیا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان آذربائیجان کے ساتھ جوہری ٹیکنالوجی کے پرامن استعمال میں تجربے اور مہارت میں اشتراک کے لیے تیار ہے۔ وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار اور ایٹمی توانائی کے بین الاقوامی ادارے رافیل ماریانو گروسی کے درمیان برسلز میں جوہری توانائی سربراہی اجلاس کے موقع پر ملاقات ہوئی۔ وزیر خارجہ نے جوہری ٹیکنالوجی کے پرامن استعمال کو بڑھانے اور پہلے جوہری توانائی سربراہی اجلاس کے انعقاد کے لیے IAEA کے کردار کو سراہا۔
उन्होंने कहा कि बानी रुकन की हैसियत से पाकिस्तान एजेंसी के काम को बहुत अहमियत देता है। वज़ीर ख़ारिजा ने मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए जौहरी तवानाई की अहमियत और तवानाई मिक्स में जौहरी तवानाई के हिस्से को बढ़ाने के लिए पाकिस्तान की ख्वाहिश को उजागर किया। डायरेक्टर जनरल IAEA ने एजेंसी के साथ पाकिस्तान के ताउन को सराहा। उन्होंने कहा कि एशिया में पाकिस्तान तरक्की पजीर ममालिक के साथ तजर्बा और महारत का तबादला करने में कलीदी किरदार अदा कर रहा है। वफाकी हुकूमत ने मुल्क भर में बिजली और गैस चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला किया है। इस सिलसिले में वफाकी वज़ीर दाखिला की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में इजलास हुआ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने FIA को खुसूसी टास्क देते हुए बिजली और गैस चोरी में मुलव्विस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत की। क्रैकडाउन के लिए स्पेशल टीमें तश्कील दे दी गई। FIA हुकाम ने यूनान कश्ती हादसे की तफसीली रिपोर्ट भी पेश की। वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस तमाम अनासिर के खिलाफ कार्रवाई को यकीनी बनाया जाए। मोहसिन नकवी ने FIA को हुंडी हवाला में मुलव्विस अफराद के खिलाफ भी घेरा तंग करने की हिदायत जारी की। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने CPAC को पाकिस्तान की माशी तरक्की के फ़रोग़ के लिए अहम संग मील करार देते हुए कहा है कि CPAC की सूरत में करीबी और पायदार शराकत दारी खत्ते के वसीतर मफाद में है। ये बात उन्होंने चीनी सफ़ीर जोंग ज़ीजोंग से गुफ्तगू में कही, जिन्होंने इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की। मुलाकात में CPAC, मीडिया और फिल्म के शोबे में जारी ताउन और CPAC से मुतालिक जाली खबरों की रोकथाम के लिए चीन पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कॉरिडोर के हवाले से भी गुफ्तगू की गई। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि CPAC इलाकाई राबितों का एक ऐसा फ्रेमवर्क है जिससे न सिर्फ चीन और पाकिस्तान को फ़ायदा होगा बल्कि ईरान, अफगानिस्तान, हिंदुस्तान, वस्ती एशियाई ममालिक और ख़ित्ते पर इसके मुस्बत असरात मुरतब होंगे। मुलाकात में APP और चाइना मीडिया ग्रुप के दरमियान तीसरे बेल्ट एंड रोड फोरम के लिए मुफाहमती याददाश्त पर भी गुफ्तगू हुई। इस मौके पर कहा गया कि APP और शिन्हुआ न्यूज़ एजेंसी के दरमियान मुफाहमत की याददाश्त पर काम जारी है। मुलाकात में CGTN और PTV के दरमियान सफरी दस्तावेज़ की मुश्तरका प्रोडक्शन के लिए ताउन पर भी गुफ्तगू की गई। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब से एशियाई तरक्याती बैंक की कंट्री डायरेक्टर ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में पाकिस्तान में माशी तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए जारी ताउन और मुस्तक़बिल के इक़दामात पर तबादला ख्याल किया गया। वफाकी वज़ीर ने बैंक की तरफ से वबाई अमराज और सैलाब के असरात को कम करने के लिए माली ताउन पर शुक्रिया अदा किया। उन्होंने एशिया और बहरुल काहिल में मौसमियाती आगाही के प्रोग्रामों को फ़रोग़ देने में बैंक के किरदार को सराहा। वफाकी वज़ीर ने मुल्की माशी इस्तेहकाम के हुसूल के लिए हुकूमती इक़दामात से आगाह किया। उन्होंने मुल्क में पायदार इक़्तिसादी तरक्की के लिए एशियाई तरक्याती बैंक के साथ शराकत दारी को मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा किया। वफाकी वज़ीर तजारत जाम कमाल खान से बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरियट ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। इस मौके पर पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद तक़वियत देने के लिए इक़दामात का जायज़ा लिया गया। वफाकी वज़ीर ने कहा कि दोनों मुल्कों में तिजारत और सरमायाकारी के ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने की ज़रूरत है। उन्होंने गुज़श्ता साल जून में शुरू होने वाली तरक्की पजीर ममालिक की तिजारती स्कीम DCTS की तारीफ की। बरतानवी हाई कमिश्नर ने पाकिस्तान की बरामदात में मुसलसल इजाफे पर इत्मीनान का इजहार किया। वफाकी वज़ीर बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ चौधरी सालिक हुसैन ने बोस्निया के मुफ्ती आज़म बोस्निया डॉक्टर हुसैन से मुलाकात की। चौधरी सालिक हुसैन ने डॉक्टर हुसैन को कायद आज़म एवार्ड्स की नामजदगी पर मुबारकबाद पेश की। वफाकी वज़ीर ने कहा कि हुकूमत समंदर पार पाकिस्तानियों की फलाह के लिए मसरूफ़ अमल है। वज़ारत के मातहत इदारों की कारकर्दगी बढ़ाने के लिए कोशा हैं। मुफ्ती डॉक्टर हुसैन ने कहा कि मुस्लिम उम्मा में पाकिस्तान का अहम किरदार है। यौम पाकिस्तान के मौके पर मुसल्लह अफ़वाज के चाको चौबंद दस्तों की खुसूसी परेड की तैयारियां तकमील के मराहिल में दाखिल हो चुकी हैं। मुसल्लह अफ़वाज की परेड की फुल ड्रेस रिहर्सल देखने के लिए बड़ी तादाद में अवाम ने परेड ग्राउंड का रुख किया। खुसूसी परेड को देखने वाले शायकीन का कहना था कि पाकिस्तान हमेशा आगे बढ़ेगा और पाकिस्तान का मुस्तक़बिल बहुत रोशन है। बहुत डिफरेंट है। मैं फर्स्ट टाइम देखा पाकिस्तान में परेड। काफ़ी इमोशनल और हार्ट टचिंग है। अल्हम्दुलिल्लाह। क्या डिसिप्लिन है, क्या जज्बा है, यहाँ आके पूरा पाकिस्तान नजर आता है। और यहाँ पे आने के बाद हमें ये महसूस होता है कि हम एक मजबूत हाथों में, हमारी फोर्सेस हमेशा हमारी हिफाजत के लिए तैयार खड़ी हैं। हम तमाम अफवाज पाकिस्तान के शुहदा को खराज तहसीन पेश करते हैं कि उन्होंने अपना खून दे के इस मुल्क को सलामत रखा हुआ है। मेरी बेटी अस्मा रज़ाक जो फौज में है, ये मेरी बेटी है क्या
یہ اس طرح کی ہزاروں بیٹیاں ہمارے بیٹے اس ملک کے لیے جو ہم قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. میں اپنی عوام سے گزارش کروں گا کہ لو دی کنٹری، لو دی کنٹری، لو دی کنٹری، یہی ہمارا جذبہ ہونا چاہیے. ملک ہے تو ہم ہیں. پاکستان آگے بڑھے گا، پورے اتحاد کے ساتھ آگے بڑھے گا اور پاکستان کا مستقبل انشاءاللہ روشن ہوگا. اور ناظرین، پاکستانی جہاں بھی رہیں ان کا دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتا ہے اور یہ جذبہ ہمارے بزرگوں کی میراث ہے. وطن عزیز سے اپنی والہانہ عقیدت کا اظہار کرتے ہوئے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا کہنا ہے کہ ہم دیار غیر میں پاک وطن سے کوسوں دور ہیں، مگر ہم دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں ہمارے سینوں میں بھی دل نہیں پاکستان دھڑکتا ہے اور ہماری سانسوں میں مچلتے جذبے کا نام ہے پاکستان. ناظرین، مزار قائد طرز تعمیر اور بناوٹ کا بہترین شاہکار ہے جو کاریگری اور مہارت کا منہ بولتا ثبوت ہے. رپورٹ کر رہے ہیں سید جہانگیر علی. 11 ستمبر 1948 قائد اعظم محمد علی جناح کے انتقال کے بعد بانی پاکستان کی آخری آرامگاہ کے لیے کراچی کے علاقے پرانا قائد آباد کا انتخاب کیا گیا، جو کہ اب شہر کا وسط کہلاتا ہے. 1949 میں قائد اعظم میموریل فنڈ قائم کیا گیا جس میں قائد کے مزار کو یادگار بنانے کے لیے تجاویز رکھی گئیں. 1952 میں مزار قائد کو ایک گول گنبد سے ڈھاکا گیا. معروف آرکیٹیکٹ یحییٰ سی مرچنٹ نے 31 جولائی 1960 میں بانی پاکستان کے مزار کو جدید انداز میں ڈیزائن کیا اور اس پر کام شروع کیا گیا، جو 18 جنوری 1971 میں مکمل ہوا. مزار قائد، جسے جناح میوزیم یا نیشنل میوزیم کے نام سے جانا جاتا ہے، کراچی کی پہچان ہے. مزار قائد کی لمبائی 43 میٹر یعنی کہ 141 فٹ ہے، جبکہ اس کا رقبہ 3100 اسکوائر فٹ ہے. مزار قائد پر خوبصورتی کے لیے سفید سنگ مرمر نصب کیے گئے. جتنا بھی ماربل اس میسولیم بلڈنگ کے اندر لگا ہوا ہے یہ مالا گوری ماربل ہے. محترمہ فاطمہ جناح صاحبہ اس پروجیکٹ کو خود مانیٹر کر رہی تھیں تو اس کے پاس ویریس ڈیزائنز آئے تھے. انہوں نے اس بلڈنگ کی ڈیزائن کو چوز کیا تھا. 11 کروڑ روپے کی لاگت سے 1987 میں مزار قائد کے ارد گرد ایک باغ بنانے کا فیصلہ کیا گیا، جسے سن 2000 کے بعد مکمل کیا گیا. اس باغ میں ہزاروں اقسام کے پھول اور پودے لگائے گئے ہیں، جس نے اس کی خوبصورتی میں خاطر خواہ اضافہ کیا. مزار قائد کی خوبصورتی کو چار چاند لگانے کے لیے دوست ملک چین کی جانب سے بل کھاتا ہوا فانوس تحفے میں دیا گیا، جسے مزار قائد کے اندر وسط میں نصب کیا گیا. یہ فانوس بہترین لائٹوں اور چمکدار روشنیوں کی تابندہ مثال ہے. دسمبر 2023 میں مزار قائد کے 101 فٹ اونچے اور 72 فٹ قطر کے گنبد اور دیواروں کو دھویا گیا اور پالش کیا گیا. سید جہانگیر علی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. کچھ بات کریں گے 23 مارچ کی. ناظرین، 23 مارچ 1940 کو منٹو پارک لاہور میں قرارداد پاکستان منظور ہوئی، جس میں مسلمانان ہند نے اپنی آزادی کی منزل کا تعین کیا. رپورٹ تیار کی ہے صادق بلوچ نے. 23 مارچ 1940 کو لاہور کے منٹو پارک میں جمع ہندوستان بھر کے مسلمان 20ویں صدی کی 5ویں دہائی میں ایک پرآشوب جد و جہد آزادی کے عظیم رہنما محمد علی جناح کی صدارت میں آل انڈیا مسلم لیگ کے اجلاس میں شریک ہونے آئے تھے. محمد علی جناح مسلمانان ہند کے وہ عظیم رہنما جب عوام کے جمع غفیر سے خطاب کرتے انسانوں کے اندر جذبات کے لاوے کو پھٹنے کی بجائے غیر متزلزل منزل کی طرف موڑ دیتے. اتنا جوش، اتنا جذبہ، بچہ بچہ، کریا کریا گلیوں میں ایک ہی آواز تھی، پاکستان پاکستان. اور پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اور پھر اللہ کے فضل سے قائد اعظم کی ویژن کی وجہ سے، قائد اعظم کے یہ پر اعتماد کوشش اور دیانتداری کی وجہ سے 1947 کو پاکستان مغز وجود میں آ گیا. محمد علی جناح نے پنجاب، سندھ، سرحد، بلوچستان اور بنگال سے آئے لوگوں کی انفرادی قومیت ایک قوم میں بدل کر رکھ دی. مسلمانان ہند کا یہ جمع غفیر آنکھوں میں اپنی نسلوں کے مستقبل کے دھندلے خواب لیے جمع ہوا، لیکن آل انڈیا مسلم لیگ نے جغرافیائی لحاظ سے مسلم آبادی کے بڑے علاقوں کی خود مختار ریاستوں کے قیام کی قرارداد پیش کر کے ان کے دھندلے خوابوں کو تعبیر کی منزل دے دی. محمد علی جناح نے اپنے صدارتی خطاب میں فرمایا، اسلام اور ہندو مت محض مختلف مذاہب نہیں تو مختلف معاشرتی نظام بھی ہیں. ہندو پریس نے قرارداد لاہور کو قرارداد پاکستان لکھ کر تمسخر اڑایا. قرارداد لاہور سے آزادی پاکستان تک 7 سالوں کی جد و جہد نے یہ ثابت کر دیا کہ قائد اعظم محمد علی جناح وہ عظیم رہنما تھے جنہوں نے دور دراز خطوں میں بسے مختلف قومیتوں، رنگ و نسل اور زبان و ثقافت سے جڑے مسلمانوں کو ایک ملت بنا کر
آزاد مملکت خداداد کی بنیاد رکھ دی۔ تکمیل پاکستان کا نشان منزل قرارداد لاہور اس میدان کے عظیم الشان جلسے میں منظور ہوئی، جس کے بعد مسلمانان ہند نے قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں اپنا نیا وطن حاصل کیا۔ صادق بلوچ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ 23 مارچ جنوبی ایشیا کے مسلمانوں میں سیاسی شعور کو بیدار کرنے کا دن ہے، جب مسلمانان ہند نے ایک علیحدہ مملکت کی قرارداد منظور کی۔ عزیز مری کی رپورٹ دیکھیے۔ یہ 23 مارچ 1940 کا دن تھا جب لاکھوں مسلمانوں نے ایک خود مختار اور اسلامی فلاحی مملکت کے قیام کو خطے کے مسلمانوں کے لیے ناگزیر قرار دیا۔ 23 مارچ کے اجلاس میں ایک علیحدہ مملکت کی قرارداد منظور کی گئی۔ یہ قائد اعظم محمد علی جناح اور مسلم لیگ کے اکابرین کی قائدانہ صلاحیت تھی کہ جس نے جنوبی ایشیا کے مسلمانوں میں سیاسی شعور کو بیدار کیا۔ بلوچستان میں 1938 میں قاضی محمد عیسیٰ نے یہاں مسلم لیگ کی بنیاد ڈالی، تو 1938 میں جب مسلم لیگ کی بنیاد یہاں ڈالی گئی تو اس کے نواب محمد خان جوگیزیر نے اس کو سپورٹ کیا۔ 1940 میں یعنی بر صغیر کی مسلمانوں نے اور خاص کر پاکستان کے مسلمانوں نے متفقہ طور پہ یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے اپنے لیے الگ سے مملکت حاصل کرنی ہے۔ بلوچستان کے سیاسی اکابرین نے مسلم لیگ کے تاریخی لاہور کنونشن کی پرزور حمایت کی، دو قومی نظریے کی اہمیت پر زور دیا اور علیحدہ مملکت کے قیام کی جدوجہد میں بھرپور ساتھ دیا۔ چونکہ اس زمانے میں شاہی جرگہ ہوتا تھا جس میں کوئی 40 کے قریب ارکان ہوتے، سارے سرداروں پر مشتمل تھا، بلوچ بھی پشتون بھی، تو ان سرداروں نے پھر متفقہ طور پہ فیصلہ کیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ ملنا ہے۔ 23 مارچ کا دن اس عہد کی تجدید کا دن ہے کہ ہمیں اپنے اجداد کی پیروی کرتے ہوئے مملکت خداداد کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت اور اقوام عالم میں سبز لالی پرچم کو سر بلند رکھنا ہے۔ عزیز مری، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔ ناظرین، رمضان المبارک کا پہلا اشرہ مکمل ہونے جا رہا ہے۔ پہلے اشرے میں باران رحمت ہوتی ہے تو دوسرے اشرے میں استغفار کی بدولت گناہوں سے معافی اور مغفرت حاصل ہوتی ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں ارسلان اسد۔ رمضان المبارک کا پہلا عشرہ یعنی پہلے 10 دن کا اختتام ہونے جا رہا ہے اور دوسرا عشرہ یعنی عشرہ مغفرت کا آغاز ہونے والا ہے۔ رمضان المبارک اللہ تعالیٰ کی رحمت و بخشش اور مغفرت کا مہینہ ہے۔ وہ لوگ خوش نصیب ہیں جنہوں نے اس ماہ مبارک میں روزہ، ذکر و عبادت اور فلاح انسانیت کے ذریعے اللہ تعالیٰ کو راضی کیا۔ اس ماہ مقدس میں اللہ تعالیٰ نفل کا ثواب فرض کے برابر اور فرض کا ثواب 70 گنا بڑھا دیتا ہے۔ دنوں اور عشروں کی تقسیم اپنی جگہ، پورا رمضان المبارک ہی رحمت و مغفرت اور جہنم سے آزادی کا پروانہ لے کر آتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس مہینے کا انتظار رہتا تھا اور اس کا شوق سے استقبال کرتے تھے۔ اس ماہ مقدس میں ہمیں اپنے ان بہن بھائیوں کا خصوصی خیال رکھنا چاہیے جو مالی طور پر کمزور ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ کے بندوں کی خدمت کر کے اپنے رب کو جلد راضی کر سکتے ہیں۔ اپنے غریب بھائیوں کو، غریب مسلمانوں کو بھی اس میں نہ بھولنا چاہیے، ان کو بھی یاد رکھنا چاہیے۔ سحری، افطاری۔ رمضان المبارک کے دوسرے عشرے مغفرت کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے گناہوں، غلطیوں کا جائزہ لے کر ان پر نادام ہوتے ہوئے رب تعالیٰ سے زیادہ توبہ و استغفار کریں۔ ارسلان صدقی ٹکھیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی شریک حیات حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا عورتوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والی شخصیت تھیں۔ ان کا یوم وفات 10 رمضان المبارک ہے۔ تفصیل ذیشان احمد خان سے۔ اسلام کے نور سے مشرف ہونے والی پہلی خاتون حضرت خدیجہ الکبریٰ کو آقا دو جہاں سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی زوجہ ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ اسلام سے قبل مکہ میں حضرت خدیجہ الکبریٰ طاہرہ اور سیدۃ النساء قریش کے نام سے جانی جاتی تھی۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ نے اپنی ذہانت اور عقل و دانش سے تجارت کو فروغ دیا اور عرب کی امیر ترین شخصیت بن کر ابھری۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا حضرت ابو طالب کے کہنے پر حضرت خدیجہ الکبریٰ کی تجارت میں شرکت کی اور حضرت خدیجہ کو کافی منافع کما کر دیا۔ اس تجارتی سفر میں حضرت خدیجہ نے اپنے غلام میسرہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیا تھا، جنہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیانتداری اور راست بازی بیان کی۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور کردار سے متاثر ہو کر حضرت خدیجہ الکبریٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نکاح کا پیغام بھیجا اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پیغام کو قبول کیا۔ اور اللہ پاک نے ان کو قبل الاسلام بھی بہت سخی بنایا تھا۔ ملکۃ العرب مشہور تھیں، پورا ایک ادارہ چلاتی تھی جہاں مساکین کی کفالت ہوتی تھی۔ جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت کے منصب پر فائز کیا گیا
تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلی خاتون قرار پائیں جنہوں نے اسلام قبول کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا سارا سرمایہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اختیار میں دے دیا تاکہ اسلام کے کام آئے۔ یہ عظیم خاتون نبوت کے 10ویں سال 10 رمضان المبارک کو مکہ مکرمہ میں اس جہان فانی سے رخصت ہوئیں۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ رحمت کے عشرے کے آخری روزے کی رمضان پاکستان ٹرانسمیشن میں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کے حوالے سے گفتگو کی گئی۔ وفاقی سیکرٹری اطلاعات و نشریات اور پی ٹی وی کی چیئرپرسن شاہرہ شاہد نے ٹرانسمیشن میں شرکت کی۔ تفصیل بتا رہے ہیں حسن ناصر صدیقی اپنے اس رپورٹ میں۔ ٹرانسمیشن کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا، جس کے بعد خواتین نعت خوانوں نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کی۔ اطلاعات و نشریات کی سیکرٹری اور پاکستان ٹیلی ویژن کی چیئرپرسن محترمہ شاہرہ شاہد نے پاکستان ٹیلی ویژن کراچی مرکز میں جاری رمضان پاکستان ٹرانسمیشن کا دورہ کیا۔ چیئرپرسن نے رمضان پاکستان ٹرانسمیشن کی تعریف کرتے ہوئے اسے پی ٹی وی کی ایک بہترین کاوش قرار دیا۔ میں مبارک دینا چاہوں گی کراچی سینٹر کے لوگوں کو، بے حد محنت کر کے یہ آپ نے رمضان ٹرانسمیشن اس دفعہ چلائی ہے، اور اس رمضان ٹرانسمیشن کی وجہ سے پی ٹی وی کی بڑی اچھی ریٹنگ آ رہی ہے۔ نہ صرف یہ کہ یہ اچھا جا رہا ہے پروگرام، ہم اپریشیٹ کرتے ہیں اس میں سب لوگ جو شامل ہیں۔ ٹرانسمیشن میں معروف نعت خواں الحاج صدیق اسماعیل نے اپنی خوبصورت آواز میں ہدیہ نعت پیش کیا۔ مہمان سیگمنٹ میں مشہور اینکر شائستہ لودھی نے شرکت کی اور ٹرانسمیشن کو 4 چاند لگا دیے۔ علماء کرام نے رمضان پاکستان ٹرانسمیشن میں سیرت ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ کی سیرت پر روشنی ڈالی۔ نعتیہ مقابلے میں نعت خوانوں نے بہترین آواز میں بحضور سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گلہائے عقیدت پیش کیے۔ آج کے ذائقے میں شیف سمیہ نے مزیدار کھانے کی ڈش بنائی، جبکہ معروف ہربلسٹ بلقیس شیخ نے مفید گھریلو ٹوٹکے بتائے۔ بچوں کے سیگمنٹ میں میزبان احسن خان اور رابعہ انم بچوں میں گھل مل گئے اور ان کی معصوم باتوں سے لطف اندوز ہوئے۔ اذان مغرب کے ساتھ ہی نشریات اپنے اختتام کو پہنچی۔ حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ رخ کریں گے غزہ اور مقبوضہ مغربی کنارے کا، جہاں صہیونی فوج کے انسانیت سوز مظالم جاری ہیں۔ صہیونی فوج نے غزہ میں زیر محاصرہ الشفا ہسپتال میں ایک عمارت کو بارودی مواد سے تباہ کر دیا۔ ہسپتال کے گزشتہ 4 روز سے جاری محاصرے کے دوران اب تک 100 سے زیادہ فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ مختلف کارروائیوں کے دوران 200 کے قریب فلسطینیوں کو حراست میں لیا جا چکا ہے۔ وزارت صحت کے مطابق قابض اسرائیلی فوج کی غزہ، خان یونس، دیر البلح، رفح اور نصیرات کیمپ سمیت دیگر علاقوں میں کارروائیاں جاری ہیں۔ نسل کشی کی کارروائیوں میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مزید 65 فلسطینی شہید اور 92 زخمی ہو گئے۔ 7 اکتوبر سے جاری صہیونی دہشت گردی میں اب تک 31,988 فلسطینی شہید اور 74,188 زخمی ہو چکے ہیں۔ فلسطینی ہلال احمر سوسائٹی کا کہنا ہے کہ غزہ کی پٹی میں روزانہ کی بنیاد پر 37 فلسطینی ماؤں کو شہید کیا جا رہا ہے۔ مقبوضہ مغربی کنارے میں واقع نور شمس پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی ڈرون حملے میں 2 فلسطینی شہید ہو گئے، جبکہ چھاپہ مار کارروائیوں میں 25 سے زیادہ فلسطینیوں کو حراست میں لے لیا گیا۔ اسرائیل کی ہٹ درمی اور امداد روکے جانے کے باعث غزہ میں ہر طرف بھوک اور افلاس ہے۔ لوگ گزشتہ کئی روز سے فاقوں کا شکار ہیں۔ سعودی عرب نے غزہ میں امدادی سرگرمیوں کے لیے اقوام متحدہ کے امدادی ادارے انروا کے لیے $4 کروڑ فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ غزہ کے متعدد علاقوں میں قحط کا خطرہ منڈلا رہا ہے۔ امداد کی رسائی میں رکاوٹوں کے باعث بروقت ترسیل میں سنگین مسائل درپیش ہیں اور علاقے میں پہنچنے والی امداد ضروریات کے مقابلے میں بہت کم ہے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ جنگ بندی ہی غزہ میں زمینی راستے سے امداد پہنچانے کا موزوں ترین طریقہ ہے۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے جدہ میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات کی، جس میں غزہ میں جنگ بندی تک پہنچنے کی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ امریکی وزیر خارجہ اور سعودی ہم منصب کے درمیان بھی ملاقات ہوئی۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے عرب میڈیا کو انٹرویو میں کہا کہ جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں تاکہ غزہ کی پٹی کے مستقبل پر کام کیا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ رفح میں بڑے پیمانے پر اسرائیلی زمینی آپریشن کی حمایت نہیں کرتا۔ ایران اور تاجکستان کے انسداد منشیات کے سربراہوں نے منشیات اور جرائم سے متعلق اقوام متحدہ کے دفتر کے اجلاس میں افغانستان سے منشیات کی اسمگلنگ اور کاشت پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ تاجکستان کی ڈرگ کنٹرول ایجنسی کے سربراہ نے بتایا کہ شمالی افغانستان سے بڑی مقدار میں منشیات وسطی ایشیائی ممالک اور یورپی یونین میں اسمگل کی جا رہی ہیں۔ ایران کے ڈرگ کنٹرول کے سیکریٹری جنرل نے اجلاس میں دعویٰ کیا کہ گزشتہ 5 سال میں افغانستان میں پیدا ہونے والی 4,450 ٹن منشیات ایران میں پکڑی گئی ہیں۔ اقوام متحدہ دفتر برائے منشیات اور جرائم کی رپورٹ کے مطابق افیون دنیا بھر میں انتہا پسند اور جرائم پیشہ گروہوں کے لیے اربوں ڈالر کی کمائی کا ایک اہم ذریعہ ہے۔
खसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की मदद से शमसी तवानाई के नए मनसूबों पर काम तेजी से जारी है। नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी लिमिटेड ने मुजफ्फरगढ़ में 600 मेगावाट की शमसी तवानाई के मनसूबे के लिए 2553 एकड़ जमीन हासिल कर ली है। शमसी तवानाई का मनसूबा सस्ती बिजली के हुसूल में मदद देगा। नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी लिमिटेड जिला लिया में 1200 मेगावाट और जिला झंग में 600 मेगावाट शमसी तवानाई के 2 दीगर मनसूबों के लिए ज़मीन हासिल करने के लिए भी कोशां है। इन मनसूबों की तकमील से निज़ाम में 2400 मेगावाट शमसी तवानाई का इजाफा होगा। कुछ बात करेंगे मकबूजा वादी कश्मीर की, जहां काबिज फोर्सेज ने बड़े पैमाने पर मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयां शुरू की हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फौज और पुलिस के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप के एहलकारों ने जिला सांबा में बड़े पैमाने पर तलाशी की कार्रवाई का आगाज किया है। श्रीनगर, बारामूला, कुपवाड़ा, पुलवामा, शुपियां, इस्लामाबाद, राजौरी, पूंछ और डोडा अजला में मुख्तलिफ इलाकों में भी तलाशियों की कार्रवाइयां तेज कर दी गई हैं। नौजवानों को पुलिस स्टेशन में तलब किया जा रहा है, जहां उन्हें हिरासा किया जाता है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने श्रीनगर में एक बयान में कहा है कि कश्मीरी अवाम को गुज़िश्ता 76 बरस से भारतीय काबिज इंतजामिया की तरफ से मुसलसल जुल्म तशद्दुद और सियासी नाइंसाफ़ी का निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि भारत जुल्म तशद्दुद और फौजी ताकत के वहशियाना इस्तेमाल के जरिए कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी को दबाने में नाकाम रहा है, जबकि कश्मीरी अपनी जद्दोजहद को इस अमन के अंजाम तक जारी रखने के लिए पुरअज़्म हैं। श्रीनगर और मकबूजा वादी के दीगर इलाकों में यौम पाकिस्तान से कबल पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम के लिए तहनीती पैगामात वाले पोस्टर्स चिस्पा किए गए हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस और दीगर आज़ादी पसंद तंजीमों की जानिब से चिस्पा किए गए पोस्टर्स पर आज़ादी के हक़ में नारे दर्ज हैं। पाकिस्तानी परचम वाले इन पोस्टर्स पर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह, अल्लामा मोहम्मद इकबाल, लियाकत अली खान और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की तस्वीर भी मौजूद हैं। नेशनल कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी ने नई दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए पार्टी के बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने पर मोदी हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि आज भारत में कोई जमहूरियत नहीं है, क्योंकि सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी के अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए हैं। नाज़रीन, कुछ मज़ीद खबरों में आपको बताएंगे। जंगलात के आलमी दिन के मौके पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि जंगलात की हिफाजत और बका के लिए पाकिस्तान आलमी बिरादरी के साथ खड़ा है। पाकिस्तान दुनिया के सबसे ज़्यादा माहौलियाती तब्दीली से मुतासिर होने वाले ममालिक में से एक है। वज़ीर आज़म ने कहा कि जंगलात का तहफ़्फ़ुज़ बहैसियत क़ौम हमारी बका के लिए नागुज़ीर है। जुड़वा शहरों में ग्रीन बेल्ट और नदी नालों के इर्द गिर्द शजरकारी ज़ोर शोर से जारी है। तफसील जानेंगे इमाद अवान से। गैर सरकारी तंजीम एग्री टूरिज्म के ताउन से हुकूमत पंजाब ने शजरकारी मुहिम का बाज़ाब्ता आगाज कर दिया है, जिसमें यूनिवर्सिटीज़ के तलबा और तालिबात ने शिरकत की। इस तरह का आजकल हमारा इन्वायरमेंट हो गया है ग्लोबल इन्वायरमेंट में, तो इसलिए हमें प्लांट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। प्लांट्स जिससे पोल्यूशन कम हो सकती है, इन्वायरमेंट को बेटर किया जा सकता है। मंसूबे के तहत इस्लामाबाद के कोरंग, सोहान और रावलपिंडी के नाला लई के इर्द गिर्द 7 जोन्स में 10,000 पौधे लगाए जा रहे हैं। हमने आज से कोई 5 साल पहले दरिया स्वां पे एक मुहिम चलाई, उस पर हमने प्लांटेशन शुरू की, लोगों को तबलीग करना शुरू की। अब अल्हम्दुलिल्लाह इस पूरे प्रोजेक्ट को तमाम सरकारी डिपार्टमेंट्स ने टेकअप कर लिया है। इस्लामाबाद रावलपिंडी के नालों पर तामीरात की जगह इस तरह की शजरकारी की जाए तो मौसमियाती तब्दीली का मुकाबला करने के साथ साथ यहाँ की मकामी आबादी के लिए यही नाले तफरीह का जरिया भी बन सकते हैं। अमाद अवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेदर अपडेट में खुश आमदीद। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा, खित्ता पोठवार और इस्लामाबाद में आंधी, झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ हल्की से दरमियानी बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी का इम्कान है। ताहम मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क और मतला जुज़वी अब्र आलूद रहेगा। नाज़रीन, आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की बात करेंगे, जिसकी तफसील कुछ यूँ रही। शहीद बेनज़ीराबाद में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 41 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। छोर में 40, सकरन में भी 40, मिठी 39, जबकि हैदराबाद में भी 40 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की तफसील कुछ ऐसे रही। इस्लामाबाद का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 26 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। लाहौर में 29, कराची 35, पेशावर 25, जबकि कोयटा में 23 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नाज़रीन, मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं। मौसम की खबरों से इतना ही।